बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल तशक्कुर न्यूज। मेरा नाम अली मंसूर है। अच्छा जी, कचौरा वैली में, गिलगित में, स्कर्दू में एक अभी 4 दिन पहले 5 दिन पहले एक हादसा हुआ जिस पर कराची के रहने वाले लोधी फैमिली के 3 लोग डूब गए, जिसमें यासिर लोधी का बेटा, उनकी बेगम और एक छोटा भाई, ये 3 लोग डूबे। अच्छा, डूबने के बाद एक को रेस्क्यू कर लिया गया जो कि अभी जख्मी हॉस्पिटल में है। बेगम को रेस्क्यू किया गया 2 घंटे के बाद मुकामी लोगों ने, जो जांबाक हो गई हैं। बेटा, जो सबसे बड़ा बेटा है, जो उस बेगम का शौहर है, बड़े वाले बेटे का कुछ पता ही नहीं है। आलू के इस वक्त स्कर्दू में मैं मौजूद हूँ। कचरा के मुकाम पे जो है हादसा हुआ है बोट का, अहमद लोधी का, मैं उसका वालिद हूँ। मैं आप लोगों के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, मैं ये एक ऐलान छोटा सा कर रहा हूँ। मेरा बेटा अहमद जो पानी में डूब गया है, आज 5वां दिन है और वो किसी सूरत भी जो है हमें मिल नहीं रहा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कोशिश करने वालों जितने भी लोग हैं, बशमूल सरफराज पठान और इसकी टीम, मैं सबके लिए ये ऐलान करता हूँ कि 5 लाख रुपए हम उनको इंशाल्लाह मोहब्बत से, अपनी खुशी से, अल्लाह की रज़ा से, क्योंकि इनकी मेहनत है, अपनी जान को ये ख़तरे में डाल रहे हैं, तो इंशाल्लाह मेरे लिए, मेरे बेटे के लिए, अहमद के लिए जो भी कर सकेंगे, ये मैं अपनी खुशी से जो है उनको 5 लाख रुपए दूंगा। हमें ये बात पता चली कि जब ये राफ्टिंग कर रहे थे तो ये लोग 3 लोग थे और 2 ऑपरेटर थे। अच्छा, जब पानी का बहाव तेज हुआ तो एक ऑपरेटर पहले ही उसने कूद के अपनी जान बचा ली, ठीक है। दूसरा जो ऑपरेटर था वो भी कूद गया। अब ये 3 लोग नियत्ते, जिनके पास कुछ था ही नहीं, वो डूब गए। वहां पर जो बच्चा है, जिसने ये हमें बताया, वहां का कोई मुकामी लड़का था, जिशान, उसने रेस्क्यू किया तो वो बच गया। जो बेगम है, अहमद लोधी की जो बेगम है, उसको 3 घंटे के बाद मुकामियों ने रेस्क्यू किया है। 5 दिन आज हो गए, बड़े वाले बेटे का कुछ पता ही नहीं है। तो भाई, अपील है, इस माँ की फरियाद सुने कि जो माँ किस तरीके से तमाम इदारों को, हुकूमत सिंध को, हुकूमत पंजाब को, हुकूमत KPK को, वजीर आजम साहब को, CM बल्तिस्तान को, आर्मी चीफ को गुजारिश कर रही है ये माँ रोते हुए कि मेरे बच्चे को देख ले, रेस्क्यू कर ले। नौरीन यासिर लोधी बात कर रही हूँ, आप लोगों से मुखातिब हूँ। आज से 4 दिन पहले मेरे बच्चे कचौड़ के इलाके में जो कश्ती डूबी थी उसमें मौजूद थे। मालूम है आप लोगों को, मेरी बहू जिसका इंतकाल हो गया, कल उसकी तदफीन हो गई। मेरा छोटा बेटा जख्मी है। मेरा बड़ा बेटा अहमद लोधी अब तक मिसिंग है। 4 दिन हो गए। खुदारा खुदारा खुदारा, अल्लाह के वास्ते मेरी मदद तो करें। ऑपरेशन रेस्क्यू वाले कर रहे हैं, डंडों से। जदीद तरीका क्यों नहीं अपनाया जा रहा? घर वाले जो अभी तक अपने बच्चों की आस में बैठे हुए, वो क्या करें बताएं? सुबह होने का इंतजार करते हैं कि शायद कोई अच्छी बात पता चल जाए, शायद कोई ऐसी अच्छी न्यूज आ जाए, लेकिन अफसोस के सुबह होती है और उसी तरह से शाम होती है। क्या ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि वो कराची से उसका ताल्लुक था? क्या हमारे बड़े बड़े लोग जो हैं, वो उनके दिलों में इस बात का एहसास नहीं है कि एक माँ रो रो के फरियाद कर रही है कि खुदारा मेरे बच्चे को ढूंढ के मुझे दिया जाए? क्यों अभी तक किसी ने भी, क्यों किसी आला अहदेदार, किसी हुकूमती एहलकार ने हमसे राब्ता नहीं किया? ऐसा क्यों किया? कराची के लोग, सिंध के लोग क्या इतने ही फालतू हैं? टूरिज्म को
آپ سیکیورٹی نہیں دے سکتے, آپ ٹورزم کو سپورٹ نہیں کر سکتے, آپ ان کو پریشانی میں ایسے اکیلا چھوڑ کے کشتی سے کود جاتے ہیں, لوگ اس طرح کرتے ہیں. میں آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ کر رہی ہوں, میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا پلیز میرے بچے کو ڈھونڈنے میں مدد کریں, لیکن ابھی تک کوئی آپریشن تیز نہیں کیا گیا, نہ ہی کسی جدید مشینری کا استعمال کیا گیا ہے. کس طریقے سے بتائیں مجھے, کس طریقے سے کیا کروں, کس چیز کا انتظار کروں, اس چیز کا انتظار کروں یا اس لیے انتظار کروں کہ میں کراچی سے بلانگ کرتی ہوں یا میں سندھ سے بلانگ کرتی ہوں. کہاں ہیں ہمارے صوبے کے لوگ, کہاں ہیں ہمارے حکومتی اہلکار؟ اللہ کا در کھٹکھٹا ہی رہی ہوں میں, تو کیا ہم اپنے بچوں کو وزٹ پہ پاکستان ٹور پہ بھیجنے کے بعد اللہ معاف کرے ان کی لاشیں ریسیو کرنے کے لیے بیٹھ گئے ہیں؟ جوان بچے اتنا پیسہ لگا کے جاتے ہیں اور اللہ نہ کرے ان کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو پھر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی پرسان حال نہیں ہے. خدا را ہماری مدد کریں, ہماری مدد کریں. آج میں اگر اس دکھ اور تکلیف میں بیٹھی بھی ہوں اور میرا کوئی ساتھ نہیں دے رہا تو اللہ نہ کرے کل آپ لوگوں کے ساتھ بھی تو ایسے ہو سکتا ہے. میں تو پھر بھی ایک ماں کی حیثیت سے یہ بات کروں گی کہ اللہ نہ کرے کہ کبھی آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو, لیکن خدا را یار پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں, اللہ معاف کرے اپنے بچے کھونے کے بعد پھر حکومتی اہلکاروں کے نمبر تلاش کریں, اپنے بڑے بڑے جو ووٹ لے کر ہم سے سائڈ پہ بیٹھ جاتے ہیں ان لوگوں کا انتظار کریں کہ ہم ان سے رابطے کریں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہم سے رابطہ کرے, ہم دکھی فیملی ہیں, ہم اس سانے کو کس طرح سے فیس کر رہے ہیں, ہم سے کوئی آ کے رابطہ کرے یا ہم سے کوئی بات کرے. یار کوئی نہیں ہے ایسا, کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو ہماری مدد کر سکے. ہم کیا کریں, ہم کس چیز کا انتظار کریں؟ اس بات کا جواب دیں, پلیز مجھے جواب دیں. ریکویسٹ ہے میری, پھر سے ویڈیو وائرل کریں تاکہ کسی ایسے بندے کے آگے یہ ویڈیو جائے جہاں پر اس کو اس بات کا احساس ہو کہ منتظر ہیں لوگ اپنی جوان اولادوں کے لیے, جوان اولادوں کے انتظار میں بیٹھے ہوئے کہ آ جائے, زندہ سلامت آ جائیں. جتنا ٹائم گزرتا جا رہا ہے امید کم ہوتی جا رہی ہے. کیوں نہیں سمجھ آتا کسی کو؟ میں ایک ماں اپنے جوان بچے کا انتظار کرتے کرتے تھکتی جا رہی ہوں. یہ ریسکیو 1122 والے کام کر رہے ہیں, اس بات سے انکار نہیں ہے, لیکن حکومتی اہلکاروں کو ان کو جدید مشینری پرووائڈ کرنی چاہیے تاکہ جلد از جلد یہ آپریشن کمپلیٹ ہو. پلیز بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے, ادی فریال کارپور سے بھی ریکویسٹ کر رہی ہوں, وہ بھی ایک عورت ہے, وہ بھی اس بات کو سمجھے, ایک ماں کے درد کو سمجھتے ہوئے میں ریکویسٹ کر رہی ہوں پلیز میری مدد کریں. تو میری گزارش ہے, جب 144 لگی تھی, جب سیلابی ماحول چل رہا ہے, کلائمیٹ چینج کا معاملہ چل رہا ہے پاکستان میں, 144 کے لگنے کے بعد بھی وہاں پر یہ رافٹنگ کی جا رہی ہے, سیاحوں کو پاگل بنایا جا رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور کراچی والے بھی سو رہے, ایک ماں مستقل, ایک باپ اس نیش تک آ گیا, وہ کہتے ہیں یاسر لودھی کہ میں 5 لاکھ روپے بھی دینے کے لیے تیار ہوں, میرے بچے کو ریسکیو کر لیں. تو ہم کہاں ہیں, کہاں ہے گورنمنٹ؟ آج یہ معاملہ اس فیملی کے ساتھ ہوا ہے, کل یہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, تمام کراچی والوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, تمام پاکستان میں ہو سکتا ہے. تو اپیل ہے کہ تمام حکمرانوں سے کہ اس بچے کو ریسکیو کریں. اور یہ جو ماں فریاد کر رہی ہے, چیخ چیخ کے فریاد کر رہی ہے, یاد دیکھیں اس ویڈیو میں. شکریہ, اللہ حافظ.